फातिमा जिन्ना ने कायद-ए-आज़म की यादों पर मुश्तमिल किताब माई ब्रदर लिखी, जो उनकी ज़िंदगी में शाया ना हो सकी। लेकिन कई साल बाद कायद-ए-आज़म अकेडमी ने यह किताब शाया तो की, लेकिन इस किताब के बाद सफ़हात सेंसर कर दिए। बाद अज़ां कुदरतुल्लाह शहाब ने इस किताब के हज़फ करदा इक़्तिबासात अपनी खुदनोश्त में शाया किए। मगर सवाल यह है कि फातिमा जिन्ना ने इस किताब में पाकिस्तान के पहले वज़ीर-ए-आज़म नवाब लियाकत अली ख़ान के बारे में ऐसा क्या लिख दिया कि इसे सेंसर करना पड़ा। फातिमा जिन्ना अपनी किताब माई ब्रदर में लिखते हैं कि जब कायद-ए-आज़म अलालत के बाइस ज़ियारत में थे तो जुलाई 1948 में बग़ैर किसी पेशगी इतलाह के वज़ीर-ए-आज़म लियाकत अली ख़ान और सेक्रेटरी जनरल चौधरी मोहम्मद अली ज़ियारत पहुँच गए। वज़ीर-ए-आज़म ने डॉक्टर इलाही बख्श से पूछा कि कायद-ए-आज़म से मुतल्लिक उनकी तशख़ीस क्या है। डॉक्टर इलाही बख्श ने कहा कि उन्हें मिस फातिमा जिन्ना ने यहाँ बुलाया है, इसलिए वो अपनी मरीज़ से मुतल्लिक कोई बात सिर्फ उन्हें ही बता सकते हैं। लियाकत अली ख़ान ने कहा, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म की हैसियत से मैं कायद-ए-आज़म की सेहत से मुतल्लिक मुतफ़क्कर हूँ। डॉक्टर ने शाइस्तगी से जवाब देते हुए कहा, जी हाँ, मगर मैं अपने मरीज़ की इजाज़त के बगैर कुछ नहीं बता सकता। जब फातिमा जिन्ना ने कायद-ए-आज़म को वज़ीर-ए-आज़म लियाकत अली ख़ान की आमद की इत्तलाह दी तो कायद-ए-आज़म ने अपनी हमशीरा को मुखातब करते हुए कहा, फ़ती, क्या तुम्हें पता है कि ये यहाँ क्यों आए हैं? फातिमा जिन्ना ने कहा, नहीं। कायद-ए-आज़म ने कहा, ये देखना चाहते हैं कि मेरी अलालत कितनी शदीद है और मैं मज़ीद कितनी देर ज़िंदा रह सकूँगा। तुम नीचे जाओ और प्राइम मिनिस्टर से कह दो कि मैं उन्हें अभी मिलूँगा। फातिमा जिन्ना ने कहा, अभी काफ़ी देर हो गई है, कल सुबह मिल लीजिएगा। कायद-ए-आज़म ने कहा, नहीं, इन्हें आने दो और बचशम खुद देख लेने दो। मुलाकात के बाद डिनर का वक्त हो गया तो अलालत के बावजूद कायद-ए-आज़म ने अदाब मेहमान नवाजी के पेश नज़र फातिमा जिन्ना को नीचे जाकर वज़ीर-ए-आज़म और सेक्रेटरी जनरल के साथ खाना खाने का हुक्म दिया। मिस फातिमा जिन्ना के मुताबिक खाने की मेज़ पर चौधरी मोहम्मद अली तो चुपचाप किसी सोच में गुम रहे, मगर उन्होंने लियाकत अली ख़ान को बहुत खुशगवार मूड में पाया। वो हंसी खुशी पुरमज़ाह बातें करते रहे। खाना ख़त्म होने से पहले ही फातिमा जिन्ना ऊपर चली गईं और ज़ब्त का मुज़ाहरा करते हुए अपने आंसू छुपाने की कोशिश की। कायद-ए-आज़म ने मुस्कुराते हुए कहा, फ़ती, तुम्हें हिम्मत से काम लेना चाहिए। चंद हफ्तों बाद पहला यौम आज़ादी आया तो कायद-ए-आज़म ने अपना बयान रिकॉर्ड करवाया। हुकूमत ने कायद-ए-आज़म के बयान को तो अहमियत ना दी, अलबत्ता वज़ीर-ए-आज़म के बयान को खूब तशहीर की गई और ना सिर्फ मुल्क भर में पोस्टर चस्पा हुए बल्कि हवाई जहाज़ के ज़रिए पोस्टर फेंके भी गए। फातिमा जिन्ना अपनी किताब माई ब्रदर में लिखती हैं, कायद-ए-आज़म की हालत बिगड़ती चली गई तो उन्हें ज़ियारत से कराची मुंतकिल करने का फ़ैसला किया गया। 2 घंटे की प्रवास के बाद जहाज़ माड़ीपुर एयरपोर्ट पर पहुंचा तो कायद-ए-आज़म को गवर्नर जनरल हाउस ले जाने के लिए एक खटारा एम्बुलेंस में सवार किया गया। अभी 4 मील का फ़ैसला ही तय किया था कि मरीज़ की बजाय एम्बुलेंस की सांसें उखड़ गईं और वो ख़राब हो गई। कायद-ए-आज़म ने सवालिया नज़रों से फातिमा जिन्ना की तरफ देखा। फातिमा जिन्ना ने झुक कर कहा, एम्बुलेंस के इंजन में कोई मसला हो गया है। कायद-ए-आज़म ने आंखें मूंद लीं। गर्मी की वजह से फातिमा जिन्ना कायद-ए-आज़म को अखबार से हवा देती रहीं। करीब ही मुहाजिरीन का कैंप था, मगर वो लोग इस बात से बेखबर थे कि उन्हें आज़ादी दिलाने वाला कायद इस एम्बुलेंस में बेयारो मददगार पड़ा है। 1 घंटे बाद नई एम्बुलेंस आई तो कायद-ए-आज़म को उसमें मुंतकिल किया गया। बिस्तरे मर्ग पर पड़े कायद के लिए ये एम्बुलेंस की खराबी आखिरी सदमा साबित हुई और उन्होंने गवर्नर जनरल हाउस पहुंचते ही अपनी बहन का हाथ थाम कर कहा, फ़ती, खुदा हाफिज़, और इन्हीं अल्फाज के साथ ही दाई अजल को लब्बैक कह दिया। कायद की वफ़ात के 2 साल तक फातिमा जिन्ना को कौम से मुखातब होने की इजाज़त ना मिल सकी, क्योंकि हुकूमत तकरीर करने का मसवदा पेशगी हासिल करना चाहती थी। कायद-ए-आज़म की तीसरी बरसी पर फातिमा जिन्ना को रेडियो पाकिस्तान पर तकरीर करने की इजाज़त मिली तो रेडियो पाकिस्तान के कंट्रोलर ज़ेड बुखारी ने 2 जुमले हज़फ करने को कहा। फातिमा जिन्ना ने इस सेंसरशिप को कबूल करने से इनकार कर दिया, मगर जब तकरीर नशर हुई तो 2 मौक़ा पर सूती आलात का गला घोंट दिया गया। हुकूमत ने मौक़िफ़ अख्तियार किया कि बिजली की फराहमी में तातुल के बाइस ऐसा हुआ, मगर फातिमा जिन्ना ने तअज्जुब का इजहार करते हुए कहा कि ट्रांसमीटर बड़े मामला फ़हम हैं। ये ख्वाहिश और फरमाइश के ऐन मुताबिक उस वक्त फ़ेल हुए जब वो 2 जुमले कहे गए जिन्हें काबिल एतराज़ करार देते हुए सेंसर करने को कहा गया था।
یہ سب کچھ تب ہو رہا تھا جب نواب لیاقت علی خان سربراہ حکومت تھے۔ داخلی محاذ پر نواب لیاقت علی خان نے کئی ایسے فیصلے کیے جن کے نتیجے میں نہ صرف جمہوریت کو نقصان پہنچا بلکہ سیاسی جماعتیں بھی کمزور ہوئیں۔ مثال کے طور پر گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ 1935 میں یہ ترمیم کر کے امریت کی داغ بیل ڈالی گئی کہ کسی بھی صوبے میں وزیر اعلیٰ نامزد ہونے کے لیے ایوان میں اکثریت حاصل کرنا کافی نہیں بلکہ امیدوار کو وزیر اعظم کی خوشنودی حاصل کرنا بھی ضروری ہوگا۔ لیاقت علی خان نے احتساب کی آڑ میں سیاسی انتقام کی روایت ڈالی اور 14 جنوری 1949 کو پبلک اینڈ ریپریزنٹیٹیو آفس ڈسکوالیفیکیشن ایکٹ بروڈا کا اجرا کیا، جس کے تحت وزیر اعلیٰ پنجاب نواب ممدوٹ اور مستقبل کے وزیر اعظم حسین شہید سہروردی کے خلاف کارروائی کا آغاز کیا گیا اور پھر پنجاب حکومت کو برطرف کر دیا گیا۔ لیاقت علی خان کے دور میں وزیر اعلیٰ سندھ پیر الہی بخش کے خلاف پروڈا کے تحت کارروائی ہوئی اور انہیں 6 سال کے لیے نااہل قرار دے دیا گیا۔ لیاقت علی خان کی حسین شہید سہروردی کے ساتھ مخاصمت ڈھکی چھپی نہ تھی، مگر 4 ستمبر 1950 کو قائد اعظم کی برسی کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم نے حسین شہید سہروردی کو کتا قرار دے دیا۔ شہاب نامہ میں بیان کی گئی تفصیل کے مطابق نواب لیاقت علی خان نے کہا، مسٹر سہروردی آج کل ہر روز تقریریں کرنے اور بیان جاری کرنے میں مصروف ہیں۔ یہی وہ صاحب ہیں جو ہندوستان کے مسلمانوں کا اتحاد پارا پارا کرنے کے بعد یہاں تشریف لائے۔ اب پاکستان آنے کے بعد بھی مسٹر سہروردی اور ان کی سیاسی جماعت عوامی لیگ پاکستانی مسلمانوں کے اتحاد توڑنے مروڑنے میں مصروف ہیں۔ سہروردی کا دعویٰ ہے کہ پاکستان کے حالات روز بروز بدتر ہوتے جا رہے ہیں۔ وہ اس قسم کی باتوں کا پرچار کر کے کس کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں؟ بے شک ہمارے دشمنوں نے یہ کتے ہمارے خلاف بھونکنے کے لیے رکھ چھوڑے ہیں۔ یہ لوگ وطن کے غدار ہیں، جھوٹے ہیں، منافق ہیں۔ نواب لیاقت علی خان نے پاکستان کی معیشت کو مضبوط کرنے کے لیے چند قابل تحسین فیصلے بھی کیے جن کا اعتراف نہ کرنا بددیانتی ہوگی۔ 1950 میں تیسرے یوم آزادی کے موقع پر ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ قیام پاکستان کے وقت پاکستان میں کوئی بینک نہیں تھا، مگر آج پاکستان میں نیشنل بینک کے علاوہ 34 کمرشل بینکوں کی 251 برانچیں کام کر رہی ہیں۔ لیاقت علی خان کا ایک اور کارنامہ پاکستانی کرنسی کی قدر گھٹانے کے لیے ڈالے جانے والے عالمی دباؤ کو نظر انداز کرنا تھا۔ محمد رضا کاظمی اپنی کتاب لیاقت علی خان ہز لائف اینڈ ورک میں لکھتے ہیں کہ مشکل ترین فیصلہ روپے کی قدر نہ گھٹانا تھا۔ 15 ستمبر 1949 کو برطانیہ نے اپنی کرنسی کی قیمت کم کرنے کا فیصلہ کیا۔ اگلے دن بھارت نے بھی تقلید کرتے ہوئے اپنی کرنسی کی قدر گھٹا دی۔ پاکستان نے روپے کی ڈی ویلیویشن سے انکار کر دیا، جس سے پاک بھارت تجارتی جنگ شروع ہو گئی اور بھارت نے نئے نرخوں پر پٹسن اور دیگر مصنوعات خریدنے سے انکار کر دیا۔ آخرکار بھارت نے گھٹنے ٹیک دیے اور فروری 1951 میں نئی شرح تبادلہ پر مصنوعات خریدنے پر رضامند ہو گیا۔ مذہبی جماعتیں جن کا تحریک پاکستان میں کوئی کردار نہیں تھا، قیام پاکستان کے بعد اسے مذہبی ریاست بنانے کے لیے اٹھ کھڑے ہوں۔ مطالبہ کیا جانے لگا کہ پاکستان کو اسلامی ملک قرار دیا جائے۔ جمہوریت کو برسر عام کفر قرار دیا جانے لگا۔ اس تحریک میں جماعت اسلامی ہر اول دستے کا کردار ادا کر رہی تھی، اس لیے اکتوبر 1948 میں جماعت اسلامی پر پابندی عائد کر کے مولانا مودودی سمیت دیگر قائدین کو گرفتار کر لیا گیا۔ جماعت اسلامی سے ہمدردی رکھنے والے سرکاری افسروں کو برطرف کر دیا گیا اور جماعت اسلامی کے رسائل و جرائد کے علاوہ مولانا مودودی کے لٹریچر پر بھی پابندی لگا دی گئی۔ بعد ازاں 7 مارچ 1949 کو وزیر اعظم لیاقت علی خان نے دستور ساز اسمبلی میں قرارداد مقاصد پیش کی۔ اس قرارداد کا مقصد تو یہ تھا کہ اسلام پر مذہبی جماعتوں کی اجارہ داری ختم کر کے ان کے اثر و رسوخ کو کم کیا جائے، مگر اس کے نتیجے میں مذہبی جماعتیں کمزور ہونے کی بجائے مضبوط ہو گئی اور انہیں قرارداد پاکستان کی صورت میں ایک آئینی جواز میسر آ گیا۔ نواب لیاقت علی خان نے 16 اکتوبر 1951 کو راولپنڈی کے کمپنی باغ میں جلسہ عام سے خطاب کرنا تھا۔ وہ سٹیج پر آئے اور تقریر کا آغاز کرتے ہوئے کہا، برادران ملت، اسی لمحے گولی چلی اور قائد ملت شہید ہو گئے۔ انہیں پہلی صف میں بیٹھے سید اکبر نامی شخص نے گولی مار دی۔
یہ تھا تو افغانی، مگر اسے نامعلوم خدمات کی بنیاد پر حکومت پاکستان ماہانہ $155 جبکہ اس کے بھائی مظفر خان کو $224 ماہانہ وظیفہ دے رہی تھی۔ قاتل سید اکبر کو جس ڈی ایس پی کے حکم پر ثبوت مٹانے کے لیے مار دیا گیا، اسے ڈی آئی جی کے عہدے پر ترقی دے دی گئی۔ سید نور احمد کی کتاب مارشل لا سے مارشل لا تک کے مطابق نوابزادہ اعتزاز الدین جو اس مقدمے کی تفتیش سے متعلق اہم کاغذات ساتھ لے کر وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین سے ملنے جا رہے تھے، ہوائی جہاز کے حادثے میں ہلاک ہو گئے۔ ہوائی جہاز کو یہ حادثہ جہلم کے قریب پیش آیا۔ یوں لیاقت علی خان قتل کیس کی تفتیش سے متعلق اہم کاغذات بھی جل کر خاک ہو گئے۔ چند برس بعد ایک اور انکشاف ہوا۔ 1958 میں ہتک عزت کا مشہور مقدمہ گرمانی بنام زیڈ سلہری زیر سماعت تھا، تو لاہور ہائی کورٹ نے کسی نکتہ کی تصدیق کے لیے لیاقت علی خان کا قتل کیس کی فائل ملاحظہ کرنا چاہی تو بتایا گیا کہ یہ فائل چیف سیکرٹری مغربی پاکستان کے پاس محفوظ ہے، مگر جب یہ ریکارڈ پیش کرنے کا حکم دیا گیا تو ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا کہ کوشش کے باوجود ریکارڈ نہیں مل سکا اور فائل لاپتہ ہو چکی ہے۔ جب لیاقت علی خان قتل ہوئے تو افواج پاکستان کے سربراہ جنرل ایوب خان لندن کے ہسپتال میں زیر علاج تھے۔ انہوں نے اپنی کتاب جس رزق سے آتی ہو پرواز میں کوتاہی میں لکھا ہے کہ جب پاکستان واپس آیا تو مجھے کراچی میں نئی کابینہ کی اراکین سے ملنے کا اتفاق ہوا۔ میں وزیر اعظم خواجہ ناظم الدین، چودھری محمد علی، مشتاق گرمانی اور دوسرے لوگوں سے ملاقات کی۔ ان میں سے کسی نے نہ تو لیاقت علی خان کا نام لیا اور نہ ہی ان کے منہ سے اس واقعہ پر افسوس یا درد مندی کے دو بول ہی نکلے۔ مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے ان لوگوں نے اطمینان کا سانس لیا ہو۔ محترم ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر پاکستان کے پہلے ہونے والے قتل کا مقدمہ یا پہلے ہونے والے قاتل کو سزا دے دی جاتی تو شاید آج پاکستان کے حالات ایسے نہ ہوتے اور بے نظیر کے قاتل بھی پکڑ لیے جاتے۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو ہمیں اس کے متعلق کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں آپ سے اپنی اگلی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔